مسلسل ہی مسلسل اور خوشی نظر آیا ہلال ماہ رمضان یا رسول اللہ نظر ریاضت کچھ نہ کی ہم نے عبادت کچھ نہ کی ہم نے ریاضت کچھ کچھ نہ کی ہم نے رہے بس ہر گھڑی مشغول سیاہ یا رسول لگ گئے خدا نیک بندے نیکیوں میں لگ گئے گناہ کر رسول چلا اب فقط دو